يا الله ومن شر النفاثات في العقد يا الله قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار اللهم نسألك زيادة في العلم وبركة في العلم وسعة في العلم وجودا توبة قبل الموت ورحمة عند الموت مغفرة بعد الموت ونجاة من النار فالله خير حافظ وآمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأعطانا ربنا ولا تحمل علينا إثما على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين وانصرنا للقوم الحاسدين وانصرنا للقوم المنافقين وانصرنا للقوم المشركين يا الله تمام بھائی چارے کے حال پر رحم فرما يا الله سب کی حاضری قبول فرما يا الله ہم جن لوگوں کے پاس نہیں جا پائے میرے مولا يا الله ان کی حاضری بھی قبول فرما يا الله ہمارے پاس نہیں آ پائے يا الله يا الله ہماری درائی کی پوری بستی کے حال پر رحم پورے زرگر محلہ کے حال پر یا اللہ پورے جدودہ کے حال پر رہیں یا اللہ سب کو اپنی حفاظت میں رکھ یا اللہ آنے والی آفات سے بچا یا اللہ ایکسیڈنٹوں سے بچا یا اللہ پریشانیوں سے بچا یا اللہ بیماروں کو صحت کاملہ عطا یا اللہ مہلک بیماریوں نے لوگوں کو گھیرا ہے یا اللہ شکر کے بیمار ہیں یا اللہ ہارٹ کے بیمار ہیں یا اللہ طرح طرح کے بیمار ہیں یا اللہ آرتھوں کے بیمار ہیں یا اللہ جائنٹس کے بیمار ہیں یا اللہ ڈپریشن والے ہیں میرے یا اللہ سب کے حال پر ہیں یا اللہ سب کو شفائی کلی عطا یا اللہ بے اولادوں کو اولاد یا اللہ بے رزقوں کو رزق یا اللہ بے ہدایتوں کو ہدایت یا اللہ سچ پر رکھ یا اللہ مکر فریب والوں سے بچا یا اللہ صحیح راستے پر چلنے کی توفیق یا اللہ جھوٹ جو ہے وہ ایمان کو کھا جاتا ہے یا اللہ سچائی پر رکھ میرے مولا یا اللہ ایمان پر رکھ میرے مولا یا اللہ اس ہمارے پورے محلے پر رکھا یا اللہ کرم فرمائے اس کے اوپر یا اللہ ہم سب لوگوں کو اپنی امانت میں رکھ یا اللہ ہمارا سفر آسان فرما یا اللہ وہاں پہ جا کے دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ یہ سب لوگ میرے ساتھ شامل حال یا اللہ تو کر فضل کر یا اللہ کھیجی کے حال پر رحم فرما یا اللہ اس کے آل عیال پر رحم یا اللہ فضل و رحم فرما یا اللہ مستری قاسم صاحب ہیں نیچے یا اللہ عیال پر یا اللہ دین علی کے پر یا اللہ ہمارے گرد و نواح میں جتنے اور لوگ ہیں یا اللہ مشتاق احمد شیخ کے حال پر رحم یا اللہ چاچی مریم ہے نیچے اس کے حال پر یا اللہ اوپر سے نیچے تک یا اللہ پورے فریسا کے اندر یا پتا کے اندر میرے مولا سب لوگوں کی پریشانی کو دور فرما یا اللہ ہمارے ملازموں کے حال پر رحم فرما یا اللہ مامو علم اور مامی گالی کے حال پر یا اللہ عمر رسیدہ ہے میرے مولا یا اللہ بھائی الطاف صاحب کے حال پر یا اللہ بھائی نذیر صاحب کے حال پر یا اللہ جو جو لوگ ہمارے پاس مرگیاں لے کر آئے ہیں یا اللہ سب کا بھلا فرما یا اللہ ماما اسرائیل کے حال پر یا اللہ خوشی محمد کی چھوٹی لڑکی کے حال پر یا اللہ عرفان شمیمہ کے حال پر یا اللہ ہماری مائیں بہنیں جو ہمارے ساتھ نہیں آئی یا اللہ خالد زمین خرید رہا ہے میرے مولا یا اللہ بہتری فرمایا یا اللہ الغیب سے مدد فرمایا یا اللہ جن لوگوں کا نقصان ہوا ہے میرے یا اللہ عالم غیب سے مدد فرمایا یا اللہ تو مسبب الاسباب ہے یا اللہ تو ارحم الراحمین ہے یا اللہ تو غفور الرحیم ہے یا اللہ پاک ہمارے لوگ جنگلوں میں ہیں یا اللہ یہ عاشق کہیں سے پہال آ گیا میرے یا اللہ اس کے مال میں برکت فرما یا اللہ سب کے مال میں برکت فرما یا اللہ ہمارے جو لوگ مویشیوں کے ساتھ ہیں
اللہ جنگلوں میں ہیں یا اللہ یا اللہ یا آفات سے بچا یا اللہ دریوں سے بچا یا اللہ یا اللہ فلڈوں سے بچا یا اللہ یا اللہ درختوں کے گرنے سے بچا یا اللہ اپنی حفاظت میں رکھ سب کو یا اللہ یا اللہ ہم سفر محمود پہ جا رہے ہیں یا اللہ یا اللہ ان سب لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہونے جا رہی ہیں یا اللہ میں ان سب لوگوں کا مسیج پہنچانے جا رہا ہوں یا اللہ يا الله قبول فرما میرے مولا يا الله قبول فرما يا الله ہمارے بے روزگار نوجوانوں کو بے روزگار بچوں کو يا الله يا آمين بے روزگار بچوں کے حال پر يا الله يا الله اچھے اچھے روزگار پیدا کر يا الله سرکار کو نرمی کرنے کا يا الله يا الله ہماری سرکار نرم ہونی چاہیے يا الله ہم جاری کو ختم کرنے والی ہونی چاہیے يا الله ہمارے ہندو مسلم بھائی چارے کو برقرار يا الله ہمارے ملک میں امن و امان پیدا فرما يا الله ہمدردیاں پیدا فرما يا الله اختلافات کو ختم فرما يا الله يا الله محبت کا معاملہ فرما يا الله يا الله تو غفور الرحیم ہے يا الله يا الله ہمارا سفر دور جا رہا ہے يا الله یہ سب لوگ میرے ساتھ دعاؤں میں شامل ہیں ان شاء الله العزیز يا الله وہ لڑکا ڈرائیور آ گیا میرے بھائی کا یا اللہ اس کو نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے نوجوانوں کو بری عادتوں سے بچانا یا اللہ شراب خوریوں سے بچانا یا اللہ نشہ خوریوں سے بچانا یا اللہ اسی میں بلائی ہے میرے مولا یا اللہ یا اللہ جن بچوں نے انٹرنس دیے ہیں یا اللہ جن نے اکیڈمک ایگزام دیے ہیں کچھ نے ایگزام دیے ہیں کچھ نے دینے ہیں میرے مولا جو بچے ہمارے ٹریننگوں میں ہیں جہاں جہاں انجینئرنگ کر رہے ہیں یا اللہ سب کو کامیاب فرما یا اللہ جن لوگوں نے میرے ساتھ کام کیا یا اللہ ہمدردی کا یہ ثبوت دیا میرے مولا یا اللہ قیامت یا اللہ ہماری برکت کے حال پر یا اللہ یا اللہ اس کو ہمارا رہبر بنا میرے یا اللہ یا اللہ یہ تعلیم یافتہ نہ ہو جائے یا اللہ ان پڑھوں کو یا اللہ سرداری سے بچا لے یا اللہ سمجھداروں کو یا اللہ تو غفور ہمارے جتنے فوجی باہر ہیں میرے مولا یا اللہ سب کے حال پر یا اللہ وہ سب تیرے حوالے ہیں میرے مولا یا اللہ ان کا آنا جانا اڑنا بیٹھنا ہماری درائی کے جتنے ویل فورس کے نوجوان سب کے حال پر یا اللہ ہم کے بچے یہاں پر نہیں ہیں یا اللہ ان کو تندرستی دینا تعلیم میں کامیاب کرنا یا اللہ رحمان اور عابد یہاں پر نہیں ہیں یا اللہ چاچا حسن محمد یہاں پر نہیں ہیں بھائی مسکین علی صاحب نہیں ہیں بھائی لیاقت علی صاحب نہیں ہیں حاجی علی محمد صاحب نہیں ہیں یا اللہ دین علی نہیں ہے میرے یا اللہ ہمارے جو لوگ اپنی مجبوریوں سے یہاں نہیں ہیں یا اللہ سب کی حاضری قبول فرما یا اللہ فضل و کرم یا اللہ مجھے معاف فرمانا یا اللہ شکایت کے گناہوں کو معاف فرمانا یا اللہ میرے بال بچوں کو اللہ تیرے حوالے یا اللہ یا اللہ زیر تعمیر مکان یا اللہ جو جتنی یا اللہ عمارتیں زیر تارے تعمیر ہیں میرے مولا یا اللہ الجنوں سے بچا یا اللہ شکایت کرنے والوں سے بچا یا اللہ بغض کرنے والوں سے بچا یا اللہ اپنی حفاظت میں رکھنا میرے یا اللہ یا اللہ کوئی دقت نہیں آئے میرے یا اللہ یا اللہ ہماری مسجد کو کامیاب کر یا اللہ ہماری درسگاہ کو کامیاب کر یا اللہ یا اللہ ہمارے نوجوانوں کو نمازیں پڑھنے کی توفیق یا اللہ نمازیں پڑھنے کی توفیق یا اللہ نیند سے غافل کرنا میرے یا اللہ صبح کی نیند سے بچانا یا اللہ یا اللہ تو غفور الرحیم ہے میرے یا اللہ ہماری مائیں بہنیں جتنی بھی ہیں یا اللہ کھجے کے حال پر بھی رہنا یا اللہ ان کو عزت دینا ان کو شرم دینا ان کو حیا دینا میرے یا اللہ پردہ دینا یا اللہ سب لوگوں کو میرے حق میں دعا کرنے لی خمسۃ نطفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ ومنع الفاطمہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام یا اللہ آواز کے حال پر رحم فرما یا اللہ اس کو اولاد سے نوازنا ہمارے دوسرے بچے بھی جو اولاد کے بغیر ہیں یا اللہ رفیق ہے غلام رسول ہے اور بھی جتنے جتنے بچے ہیں بیمار بچے ہیں میرے مولا پر یاسین ہے رفیع ہے یا اللہ اپنی اولاد سے نواز ان کو جو انہوں نے بچے اڈاپٹ کیے میرے پرورش کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ سب بچوں کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ بچوں کے دلوں میں احترام پیدا فرما یا اللہ بے ادبی سے بچانا میرے مولا یا اللہ اپنی حفاظت میں رکھنا یا اللہ بے روزگاروں کا نیک اور صالح روزگار یا اللہ آمین یا اللہ بے روزگار نوجوان یا اللہ سڑکوں پر بھٹک رہے ہیں یا اللہ یا اللہ ہمارا مبین ہے اوپر میرے مولا یا اللہ یا اللہ کر کچھ بہتر فیصلہ یا اللہ آواز کے حق میں بھی یا اللہ یا اللہ برکت علی ہے ہمارے جتنے بے روزگار نوجوان ہیں اوپر اقبال ہے میرے مولا پاک رشید صاحب جو بھی جو بھی بچے ہیں جنہیں نہیں لے پایا میرے مولا
یا اللہ بری لطیف کا لڑکا ہے خادم کے بچے ہیں یا اللہ ساری برستی براستی پر تک برستی عالم کے بچے ہیں صدام کے ہیں یا اللہ صدام کے حال پر بھی رحم کر سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد للہ لا الہ الا اللہ